یہ کہاں بنائی تھی کوٹھی؟ فیصلہ آباد میں. آپ فیصلہ آباد سے آئی ہو پھر؟ بس بیٹا ادھر ہمارا تبادلہ ہو گیا تھا اس لیے فیصلہ آباد چلے گئے. نہیں آپ فیصلہ آباد سے اسلام آباد کیسے آئی ہو؟ یہی تبادلہ ہو گیا تھا نا ہمارے. اچھا تبادلہ ہو گیا. ہاں فیصلہ آباد. تو بیٹے ابھی آپ کو نہیں پتا کدھر ہیں آپ؟ بیٹوں کا نام کیا ہے؟ ایک توقیر، ایک توصیف اور ایک نوید. یہ آپ کے سارے بچے ہیں اور یہ بڑے بڑے ہوں گے اب تو؟ دوتے پوتیوں والے، لیکن میں نے نہیں دیکھے پوتے پوتیوں. آپ نے نہیں دیکھے. تو بچوں سے آخری ملاقات کب ہوئی آپ کی؟ آخری دفعہ کب ملی ہیں آپ بچوں سے؟ بچوں سے کب ملی ہیں آپ؟ بہت دیر ہو گئی، 40 سال ہو گئے باپ مرے کو. اس کے بعد پھر تالا کھل گیا، پھر میں بچوں کو اسکولوں میں داخل کیا، ان کو پڑھایا، ایک کو انجینئر بنایا، ایک کو پروفیسر بنایا. ایک بچہ انجینئر ہے، ایک پروفیسر ہے. ہاں ایک ڈاکٹر بنایا، ایک ڈاکٹر بنایا. لڑکیوں کو دونوں کو ہاسٹل میں داخل کیا، تو میں ادھر ہی جو کچھ پڑھنا پڑا ادھر ہی جو کچھ سیکھنا. لڑکیاں اب شادی شدہ ہوں گی؟ ہاں ان کے پوتے پوتے. تو وہ کدھر ہیں؟ یہ سب لوگ کدھر ہیں؟ ان کے بچوں کی بھی شادیاں ہو گئی، یہ میں نے نہیں دیکھے، پتہ نہیں تھا، یہ نہیں پتا. اس نے سر گھر سے نکالا سارا، ایک کینیڈا گیا اس کا بیٹا. ہاں اس کا ادھر کوٹی تھا 12 مرلے کا، ان بڑھیا ماں کا وہ کوٹی. انہوں نے 3 منزل کا تھا، 4 دکانیں تھا نیچے جی ٹی روڈ کے اوپر. کس جگہ پہ؟ وہ مجھے نہیں پتا، اس کا داماد مجھے بتا رہے. اس کا داماد کا ناصر نام ہے، سید پور روڈ پہ رہتے. میں نے اس کو بہت زبردستی سے ادھر لایا تھا، لیکن وہ پھر بھاگ گیا. اچھا وہ کیا کرتا؟ اس کا بیٹی وہ ڈاکانے میں کوئی بڑا بابو ہے سر. اچھا وہ میں نے لایا، اس کا بیٹی بھی لایا اس پرسوں رات کو، اس کا داماد بھی لایا. وہ کہتے ہم اس کا کچھ کرتے ہیں، لیکن وہ نہیں کرتے. وہ کہتے ہماری امی اور یہ دونوں دیورانی ہے، آپس میں اس کا بچپن سے خلاف ورزی ہے. نہیں اس کے بچے کہاں ہیں؟ اس کا بچے ایک سعودیا میں بچوں سمیت اس کا کوٹی بیچ کے چلا گیا، اور اس کینیڈا میں. ایک کینیڈا میں؟ ایک کینیڈا میں. اور ایک بیٹی ہے اس کا سید پور روڈ پہ، اس کا گھر ہے اچھا خاصا ادھر اچھا خاصا، اس کا دکان ہے اچھا خاصا. اس کا خاون میاں جو ہے نا وہ ڈاکانے میں بابو ہے، صحیح ہے سر، لیکن وہ پرورش نہیں کرتے. وہ اس وجہ سے کہ اس کا سارا کچھ نظام اس طرح آپ نے مت بتایا. دن میں 3 مرتبہ ہماری یہ بوڑھی اس کا سلوار خدمت اور ادھر سے نیچے دھوتے، اسی طرح رات کو بھی دھوتے. یہ ادھر دکان میں پڑا تھا 3 رات، ادھر شیشے مسجد کے سامنے ایک چپل کا دکان ہے، اس میں 3 رات گزارا اس سال کی کٹن کرنے کا. پھر میں نے وہاں سے اٹھا کے لا کے ادھر گھر رکھ دیا. مکان نمبر کا پتہ نہیں، فون نمبر اس کے پاس بھی اور میں نے بھی اس سے نمبر لیا. ننی نام ہے ننی. وہ آپ کو کیوں نہیں رکھتی اپنے پاس؟ یہ کہتے وہ مجھے مار رہے قتل کر رہے، مجھے اس کو نہیں دینا آئے ابھی، لیکن یہ کہتے ہم ہی کب اس کو مجھے نہیں دینا کسی کو بھی. میں ادھر خوش ہے اور مجھے ادھر ادھر سنبھال. آپ اس کو رکھیں، جب ان کے بیٹے وغیرہ آئیں گے تو پھر بات کریں گے. ٹھیک ہے اما جی، آپ ادھر رہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، آپ خیال رکھیں گے آپ کا. لیکن آپ کے جو بیٹے ہیں نا باہر سعودی عرب میں، ان کا نمبر نہیں ہے آپ کے پاس؟ ان کے ساتھ فون پہ بات ہوتی ہے؟ آپ کی جائیداد بیچ کے باہر چلے گی؟ حضرات یہ آپ لوگوں نے دیکھا ہے یہ کیا صورتحال ہے. آپ کی عمر کتنی ہوگی اس وقت؟ جب پاکستان بنا آپ 10 سال کی تھی، اس کا مطلب ہے کہ آپ 80 سے اوپر ہیں اس وقت. جی سر، جی سر، 80 سے اوپر. میری صحت اچھی تھی پر بچوں کی پریشانیوں میں. حضرات یہ 80 سال سے اوپر کی خاتون ہیں، اور یہ جو میرا ملازم ہے، یہ ان کو باہر ایک دکان سے یہ برے حالات میں، بہت سردی کے حالات میں ملی ہیں. یہ اپنے گھر میں لے کر آیا یہاں پہ، یہ خود غریب آدمی ہے اور اس کے حالات بھی اتنے اچھے نہیں ہیں. میں اگر یہ ویڈیو ہم شیئر کریں گے، اگر ان کے
بیٹے جو سعودی عرب میں ہیں اور کہاں دوسرا بیٹا کہاں پہ ہے؟ کینیڈا میں. وہ بچے اگر دیکھ رہے ہیں تو مہربانی فرمائیں, اپنی بوڑھی ماں کو کی خدمت کریں اور جنت کمائیں, بجائے یہ کہ یہ گھر گھر جو ہے یہ اس طرح. سر جی ہمارا یہ کمرہ ہے, اندر تین چار پائی پڑے ہوتے ہیں, ادھر آ جاؤ, یہ بھی تھوڑا ویڈیو. بیٹا کیپٹن ہے پی آئی اے میں. بھائی ہیں آپ کے؟ خالہ زاد بھائی. خالہ زاد بھائی. کیا نام ہے ان کا؟ صفدر. صفدر ان کے کوئی وہ بھائی نہیں ہے, کزن ہے جی. وہ بھائی نہیں ہے, سکا کوئی کی کزن ہے. وہ پتہ نہیں کراچی میں کدھر رہتے ہیں. پی آئی اے میں نا, پی آئی اے میں. ہاں پی آئی اے میں. اچھا اچھا. وہ بھی نہیں آپ کو پوچھ رہا؟ ان کو پتہ نہیں. کیا نام بتایا ان کا؟ صفدر. کہہ رہی ہے پی آئی اے میں ان کا بھائی ہے یا کزن ہے جو بھی ہے, اگر وہ سن رہے ہیں تو وہ ان کو وہ رابطہ کریں اپنی اور بہن کو, یہ ان کا ان کو لے جائیں, ان کو سنبھالیں. اور اگر یہ بیٹے سن رہے ہیں کہاں جہاں پہ بھی ہیں تو مہربانی. بالکل, جب تک آپ کے بچے نہیں ملتے یا آپ کے بھائی آپ کو نہیں لیتے, آپ یہاں پہ رہیں گے, ہم خیال کریں گے. نہیں اچھا خاصا سر جی, میں ماں کسی طرح کی ماں سے بھی اس کا میں زیادہ خدمت کر رہا ہوں. یہ میری زمین ہے, آپ میری زمین پر ہیں, یہ سرونٹ کوارٹر میں, یہاں پہ یہ آپ کو دیکھ رہے ہیں. مجھے انہوں نے بتایا تو میں ہوں دیکھنے کے لیے. پی آئی اے والے کیپٹن کا پتہ کر سکتے ہیں؟ میں پتہ کروں گا. پی آئی اے والے جو صفدر نام بتایا آپ نے, صفدر پی آئی اے کے, ہم ان سے رابطہ کرتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں. آپ کا نام کیا ہے؟ ممتاز بیگم. ممتاز بیگم ان کا نام ہے. حضرات میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس ویڈیو کو جو ہے وہ شیئر کریں, تاکہ اگر ان کے بھائی یا بہن جو بھی ہیں, بیٹیاں جو ہیں, وہ ان سے ملاقات کریں اور ان کے معاملات ٹھیک ہوں. بہت شکریہ.